اسلام علیکم ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں سیون سٹار واچز فیصل آباد سے زبردست پروڈکٹس کے ساتھ، اور آج ہمارے پاس حسب روایت ایک دفعہ پھر منفرد پروڈکٹس ہیں۔ تو آپ کو میں تھوڑا سا اس کا ایک آئیڈیا دے دوں تاکہ لوگوں کو پتہ لگ جائے کہ آج ہم کن پروڈکٹس کے اوپر ڈسکس کرنے جا رہے ہیں۔ ایک ہے ہمارے پاس ارمانی ایکسچینج کی گھڑی، اور آج فار دا ویری فرسٹ ٹائم ہم ارمانی کے اندر یہ اسمارٹ واچ کا بھی ریویو کرنے جا رہے ہیں۔ تو آپ میں سے جو لوگ اسمارٹ واچ کا میں انٹرسٹ رکھتے ہیں وہ ذرا ہمارے ساتھ کنیکٹڈ رہیے۔ تو سب سے پہلے ہم آپ کو شو کرتے ہیں، یہ ہمارے پاس ارمانی ایکسچینج میں ایک گھڑی ہے۔ میں ایکسچینج کا مطلب آپ کو بتا دوں، ارمانی بیسیکلی کئی قسم کی سب کمپنیز کے اندر گھڑی مینوفیکچر کرتا ہے، جس میں کہ جورجیو ارمانی آ جاتا ہے، ایمپوریو ارمانی آ جاتا ہے، اور ارمانی ایکسچینج آ جاتا ہے۔ تو آج جو ہمارے پاس پروڈکٹ موجود ہے یہ ہے ارمانی ایکسچینج، اور یہ ربر سٹریپ میں ہے، گرے کلر کا ربر کا اس کا سٹریپ ہے، بڑا ہی خوبصورت اور سافٹ قسم کا اس کا سٹریپ ہے۔ یہ بکل آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا مکمل بلیک کلر کا، اور اس کے اوپر آپ کو ارمانی ایکسچینج کا لوگو بھی نظر آ رہا ہے۔ یہ ایک سال کی فری سروس کے ساتھ ہوتی ہے، کوارٹز گھڑی ہے، اور یہ جینوئن باکس کے ساتھ وارنٹی کارڈ کے ساتھ آپ کو ملے گی۔ اس کے اوپر آپ یہ 4 سے لے کر 8 تک، بلکہ انفیکٹ 3 سے لے کر 8 تک آپ ڈیٹ کی ونڈو دیکھ رہے ہیں، جو کہ ایک اس کو بہت ہی خوبصورت لک دیتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کے اندر سٹاپ واچ موجود ہے، جو کہ یہ 3 ڈائلز جو ہیں وہ تینوں سٹاپ واچ کے ہیں۔ یہ بہت ہی خوبصورت اورنج کلر کا اس کا انہوں نے بٹنز کا امپیکٹ دیا ہے، اور بیزل کا یہ ایک رنگ بھی آپ کو اورنج کلر میں نظر آ رہا ہے، جو اس کو ایک بہت ہی منفرد لک دیتا ہے۔ ارمانی ایکسچینج ریلیٹیولی ارمانی کی گھڑیوں سے تھوڑا سا چیپر ہوتا ہے۔ آپ کو یہ بیک کے اوپر بھی اس کا لوگو نظر آ رہا ہے، اور یہ ریلیٹیولی تھوڑا سا چیپر ہوتا ہے۔ ارمانی جو ہے وہ تقریباً 30,000+ ہوتی ہے، اور یہ اس سے تھوڑا سا نیچے آتی ہے۔ تو جو گھڑی آج ہمارے پاس آپ لوگوں کو دینے کے لیے ہے ارمانی ایکسچینج میں، یہ ہے جی 28,500 روپے کی۔ جی 28,500 روپیز میں یہ پروڈکٹ ہمارے پاس اویلیبل ہے، گرے ڈائل کے اندر ہے۔ ڈائل پہ بھی آپ دیکھیں بہت خوبصورت یہ دھاریاں بنی آپ کو نظر آ رہی ہوں گی، جو کہ ان کے جو ہے وہ آپ کو سارے ڈائلز کے دائیں ایک رنگ سا بنا ہوا ہے، اس کے اندر دھاریاں بنی ہیں۔ اوور آل بڑا ایک خوبصورت پیکیج ہے یہ، 28,500 روپے میں یہ اویلیبل ہے ہمارے پاس۔ تو آپ میں سے کوئی اس میں انٹرسٹڈ ہو تو ہمارے ہیلپ لائن نمبر پہ رابطہ کیجیے 0321-603-9800 کے اوپر۔ میں ریپیٹ کیے دیتا ہوں، 0321-603-9800 کے اوپر رابطہ کر کے آپ اس پروڈکٹ کے بارے میں مزید انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ اب آگے جی ہم ارمانی کی ایک اسمارٹ واچ کی طرف، ارمانی کنیکٹڈ کہتے ہیں اس کو۔ یہ زبردست پروڈکٹ ہے، اور آپ اس وقت دیکھ سکتے ہیں، میں آپ کو موبائل فون پہ کچھ تھوڑا سا اس کا دکھاتا ہوں کہ یہ کیا سچویشن ہے اس کی۔ یہ آپ اس کی آفیشیل ایپ دیکھ سکتے ہیں، جو ہمارے پاس یہ ہم نے دوسرے موبائل فون کے اوپر آن کی ہوئی ہے، اور اس میں آپ کو اوپر ارمانی کا یہاں پہ لوگو نظر آ رہا ہے، کنیکٹڈ لکھا نظر آ رہا ہے۔ بیسیکلی اس کے اندر میوزک کنٹرولر ہے، سٹیپ کیلکولیٹر ہے، اور اس کے اندر ابھی آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ساتھ ساتھ موو بھی کر رہا ہے۔ بیسیکلی اس کے اوپر ہم ابھی ورکنگ کر رہے ہیں، تو آپ کو یہاں پہ نظر آ رہا ہے۔ اس کے اندر میوزک بھی آپ موبائل کے اندر جو میوزک ہے وہ گھڑی سے کنٹرول کر سکتے ہیں، اور اس کے اندر جو ہے آپ جو واک کرتے ہیں اس کے ساری کیلکولیشن آپ کو وہ دیتا ہے، اور بڑے ملٹیپل فیچرز ہیں۔ اس کی بھی ڈیٹیلز کے لیے آپ ہمارے ہیلپ لائن نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں 0321-603-9800 کے اوپر۔ یہ آپ ارمانی کا اوپر اس کی ایپ کا لوگو دیکھ رہے ہیں، کنیکٹڈ کا آپ کو نظر آ رہا ہے سائن۔ تو یہ ایک اسمارٹ واچ ہے، اور ہمارے پاس پہلی دفعہ اسٹاک میں آئی ہے، ارمانی کے بالکل لیٹسٹ ایڈیشن کے اندر سے ہے۔ یہ آپ کو اس کا ارمانی کے لوگو کے نیچے کنیکٹڈ لکھا بھی نظر آ رہا ہے، اور یہ آپ کو اس نے اپنی سوئیوں کی موشن بھی شو کر دیا۔ بہت زبردست شاندار گھڑی ہے، اسموک گرے کلر کا ڈائل ہے اس کا، اور 12 کے اوپر وہی آپ کو ارمانی کا لوگو نظر آ رہا ہے۔ اس میں ٹوٹل سٹینلیس سٹیل کا بریسلیٹ ہے،
और आपको सेंटर से इसमें मैट मिलता है, और जो साइड्स हैं इसकी वो ग्लॉसी हैं। स्टैंडर्ड बटरफ्लाई वाला लॉक है इसका क्लास्प। बैक इसकी रूटीन से ज़रा सी हटके है, ये स्क्रू बैक है, और आप इसमें जिस तरह स्वॉच में ओपनर होता है बैक के ऊपर, इसका भी ओपनर इसी तरह सेंटर में आपको नज़र आ रहा है। ये स्क्रू बैक है, इसकी लाइफ, इसकी वाटर रेजिस्टेंस लेवल बहुत बेहतर होता है आम रेगुलर घड़ियों से। साइड्स इसकी मैट हैं दोनों साइड्स, बहुत अच्छी फिनिश में है, हाई फिनिश में है, ज़बरदस्त प्रोडक्ट है ये। और इसकी प्राइस है जी 65,700 रुपीज़ जी, 65,700 रुपये में ये प्रोडक्ट हमारे पास अवेलेबल है सेवन स्टार वॉचेस फैसलाबाद पे। हाइब्रिड सेवन हाइब्रिड स्मार्ट वॉच एम्पोरियो अरमानी की मेंस के अंदर, और इसकी प्राइस मैं आपको दोबारा बता दूँ 65,700 रुपीज़। तो आज हम बहुत ज़्यादा डिले नहीं करेंगे वीडियो के अंदर, आपको बस ये दो चीज़ें दिखाना मकसद था। इन दोनों प्रोडक्ट्स में से आप जिसमें इंटरेस्टेड हों हमारे हेल्पलाइन नंबर पर रब्ता कीजिए 0321-603-9800 के ऊपर, या अगर कोई प्रोडक्ट आप ऑनलाइन बाय करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के साथ दिए गए लिंक पर क्लिक कीजिए, और इन दोनों में से या कोई भी और प्रोडक्ट जो आपको अरमानी में पसंद है या किसी भी और ब्रांड में पसंद है वो हमारी वेबसाइट पर आप ऑनलाइन ऑर्डर करें, और पाकिस्तान के किसी भी हिस्से में बग़ैर किसी इजाफी चार्जेस के वो प्रोडक्ट आप हासिल करें। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। सेवन स्टार वॉचेस फैसलाबाद से अल्लाह हाफिज़।